अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आपके बच्चों पर आपका साया कायम रखे और आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रहे। खुश रहें, आबाद रहें। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। हमारी गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, लाइक जरूर करें और उसके अलावा जो कमेंट्स है, जो सवाल पूछा जाए उसका जवाब जरूर दें। फेसबुक का हमारा नया पेज है सोशल मीडिया टॉक शो 1, इसको जरूर फॉलो करें, सर्च करके करें। काफी स्लो तादाद है, बहुत बड़ा पेज था हमारा 3-4 लाख फॉलोवर वाला। कुछ मसाइल हैं जिसकी वजह से पेज नया बनाया है। चलते हैं जरा आज के वीलॉग की तरफ। दोस्तों, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ के टक्कर के लोग जिस तरह रोते बिलखते नजर आ रहे हैं, मुझे उस्ताद मोहतरम मुशाहिदुल्लाह खान साहब बहुत शिद्दत से याद आ रहे हैं। अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे। वो तहरीक इंसाफ के मुख्तर दौरे इक़्तिदार में होने वाली इंतकामी कार्रवाइयों पर कहा करते थे, हमने मुशर्रफ के दौर में जेलें बर्दाश्त की, हमें जेलों की आदत है, हम नहीं डरते। लेकिन जो खेल तुम लोग खेल रहे हो, मुझे तुम लोगों के आंसू अभी से नजर आ रहे हैं और इस वक्त आपके आंसू साफ करने वाला कोई नहीं होगा। तब हम लोग ही आंसू पूछेंगे। मैं हूंगा, परवेज रशीद होगा, रजा रुबानी होगा, क्योंकि जिन्होंने तकलीफें बर्दाश्त की हैं वो किसी को दर्द नहीं देते। आज जब ये रोते हैं तो सोचता हूं, अगर मुशाहिदुल्लाह खान साहब जिंदा होते तो जरूर इनके आंसू पूछते। लेकिन इनके आंसुओं से ये भी तय हो गया कि असल टक्कर के लोग मियां नवाज शरीफ के पास हैं, क्योंकि उन्होंने तहरीक इंसाफ से डबल तकलीफें बर्दाश्त की। उन्होंने तो फिर भी रियासत पर हमला किया, फौज पर हमला किया। नून लीग के रहनुमाओं ने सिर्फ जमहूरियत का साथ दिया और डिक्टेटर ने अजीतें दी। इन अजीतों में से एक मुख्तसर सा हाल परवेज रशीद साहब ही बता देते हैं कि ना तो कोई भी आंसू बहाए बगैर रह ना पाए। मुशर्रफ दौर में इनके बेटे के सामने जो सलूक किया गया, परवेज रशीद साहब ने जुल्म की हर हद बर्दाश्त की और अपने कायद का पार्टी का साथ ना छोड़ा। बेटे के लिए मादरत, बेटी के सामने जो सलूक किया गया, ना ही कभी आंसू बहाकर कमजोर साबित किया और ना ही हमदर्दियां समेटी, क्योंकि यही तकलीफें तो तमगा होती हैं जिन्हें बहादुरी से सीने पर सजाया जाता है, ना कि आंसुओं की शक्ल में बहाया जाता है। मैं समझता हूं कि नवाज शरीफ का तो सीना चौड़ा हो जाता होगा जब वो देखते होंगे कि इमरान खान के हर जुल्म को बर्दाश्त करके भी इनकी जमात का एक भी रहनुमा नहीं टूटा, सब सीसा पलाई हुई जो वो दीवार बने। इधर अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखें तो एक आकर वो कारनामे बताता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद जो कि उनके चेयरमैन साहब हैं, उनके जो कारनामे बताते हैं आके आप कानों को हाथ। और बताता कौन है? जो सबसे नजदीक है, उस्मान जो डार साहब है। रिसेंटली उन्होंने जो धमाके किए हैं, वो क्या मेरी आपकी अकल ये कहती है कि ये वही उस्मान डार है जो एक फराउनियत वाले लहजे में कभी ख्वाजा आसफ को कहता था कि सियालकोट से तुम्हारा खत्म हो गया, और कभी मियां बरादरान के बारे में, और कभी उनकी बीमारियों के बारे में, और कभी जलाब वतनी के बारे में, और कभी टॉक शो में बैठकर मुख्तलिफ नून लीग के रहनुमाओं के साथ जो बदतमीजी करता था। ये वही था जो इतना अच्छा बच्चा बनकर जो मेरे ख्याल में तोता भी अगर सिखाया जाए तो वो भी कहीं ना कहीं रुक जाता है, लेकिन नहीं रुके, नहीं अड़े, तो वो उस्मान डार साहब फर बोले हैं। उनके बाद दूसरे साहब जो है वो तैयार पड़े हुए हैं। अब जब उनको हुक्म करेंगे, वो बल्कि एक का तो रिकॉर्ड हो गया हुआ है, और उसके अलावा फर हबीब तो मतलब, और उधर देख ले मियां नवाज शरीफ के कोई भी साथी किसी का नाम बता दे जो जेल से ये कहकर बाहर आ गया कि जी बाहर आके मियां साहब के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करता हूं, मुझे छोड़ दे, कोई एक भी नजर आपको नहीं आएगा। ये फर्क होता है लीडरान में, क्योंकि जैसा लीडर बर्दाश्त किया, लीडर ने हर जुल्म और सितम, उसी तरह के उसके जवान मर्द जो साथी हैं, उसके जो फॉलोअर हैं, उसके जो लीडरान हैं, उसके जो एमएनए है, उन्होंने भी हर दुख और तकलीफ बर्दाश्त किया। उन्होंने भी किसी जगह पर, और पंजाबी कहते हैं कि सी नहीं की थी ना, कह जो होंदा है कर लो, जो कर सकते हो कर लो। नवाज शरीफ के नाल खलोते हैं क्योंकि नवाज शरीफ डटा हुआ था और आज भी डटा हुआ। नवाज शरीफ के चेहरे को आप तस्वीरें देखते हैं, आपको अंदाजा होगा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, मैं भले सुबह वाले वीलॉग में बता रहा था कि समंदर के अगर 7 घंटे जहाज चले ना तो उसकी गहराई इतनी नहीं है जितनी मियां नवाज साहब गहरे इंसान है। जो वो सोचते हैं, जो वो करना चाहते हैं, वो कर लेते हैं। मुशाहिदुल्लाह खान साहब कहते थे कि पुत्र इन आगे कुछ नहीं औखा, वो जेडे काम जिन भी नहीं कर सकते वो मियां बरादरान कर लेंदे ने। इनके लिए कोई चीज जो है वो उससे टारगेट से बड़ी नहीं है, ये हर टारगेट अचीव कर लेते हैं।
خیر میاں صاحبان بس اللہ تعالیٰ کی ذات خیر کرے، حکومت آ رہی ہے، تیار ہو جائے۔ اچھا جی، ایک جج ہے لاہور ہائی کورٹ کے جن سے متعلق پتا چلا گزشتہ دنوں مثال دیتے پایا گیا کہ مغرب میں تو پروٹوکول کو لعنت سمجھا جاتا ہے، بڑے عہدوں والے سائیکلوں پر آتے ہیں۔ آج ان سے متعلق بڑی خبر سامنے آئی، مصروف اپنے بیٹے کے لیے امریکہ میں سرکاری پروٹوکول مانگ رہے ہیں۔ باقاعدہ ان کے آفس کی طرف سے وزارت خارجہ کو لکھا گیا کہ میرے بیٹے کو امریکہ میں پروٹوکول فراہم کیا جائے۔ عمر چیمہ صاحب لکھتے ہیں کہ ایک وی آئی پی شخصیت کے بیٹے کو اس کے بیرون ملک دورے کے لیے پروٹوکول دینے کے معاملے پر وزارت خارجہ شکار ہے، پریشان ہے کہ کیا کرنا ہے۔ قواعد و ضوابط کے مطابق کسی کو اس طرح ترجیحی پروٹوکول نہیں دیا جاتا، لیکن وزارت خارجہ سے کہا گیا ہے وہ اس ضمن میں ضروری اقدامات کرے۔ پروٹوکول دینے کی درخواست لاہور ہائی کورٹ کے جج کی طرف سے آئی ہے جن کا بیٹا پاکستان سے باہر جا رہا ہے۔ جج کا بیٹا سید محمد علی ایک ڈاکٹر ہے، امریکہ جا رہا ہے۔ ان کے والد کا نام جسٹس علی باکر نجفی ہے۔ یہ خواہش ظاہر کی ہے کہ محمد علی کو ابو ظبی میں امیگریشن کے دوران اور پھر نیو یارک ایئرپورٹ پر پروٹوکول دیا جائے جہاں سفارت خانے کا عملہ محمد علی کو ان کی منزل تک پہنچائے۔ یہی کام محمد علی کی پاکستان واپسی کے موقع پر بھی ہوگا، اور اس ضمن میں لاہور ہائی کورٹ کے راولپنڈی بینچ کے سینئر ایڈیشنل رجسٹرار محمد علم یاد جو ڈسٹرکٹ سیشن جج ہیں، لیکن فی الوقت وہ سینئر ایڈیشنل رجسٹرار کے عہدے پر ہیں، کی جانب سے وفاقی حکومت کو خط بھیجا گیا جس میں جسٹس باکر نجوی چاہتے ہیں کہ ان کے بیٹے سید محمد علی کو ابو ظبی ایئرپورٹ اور اس کے بعد نیو یارک پر جو کہ جے ایف کینڈی ہوگا جس پر پروٹوکول فراہم کیا جائے۔ وزارت کے ساتھ جج کے بیٹے کا شیڈول بھی شیئر کیا گیا۔ ایسا لگتا ہے کہ پاکستانی ایئرپورٹ پر ان کا پروٹوکول پولیس افسر ایف آئی والے سنبھال لیں گے۔ سیکرٹری خارجہ یو ای میں پاکستانی سفیر اور نیو یارک میں کونسل جنرل کو بھی خط کی کاپی بھیجی گئی ہے، اور قوانین کے مطابق وزارت خارجہ ججوں کو صرف اس وقت سہولت فراہم کرتا ہے جب وہ بیرون ملک سرکاری دورے پر، وہ بھی جج ان کی اولاد نہیں۔ جب وہ نجی دوروں پر ہوتے ہیں تو انہیں پروٹوکول کی قانونی شک موجود نہیں۔ اپنے اہل خانہ کو یہ سہولت ملنا تو بہت دور کی بات ہے، یعنی پرائیویٹ دورے پر تو جج کو بھی پروٹوکول کا قانون موجود نہیں، یہاں جج صاحب بیٹے کے لیے مانگ رہے ہیں۔ اب آپ یہاں اندازہ کریں کہ یہ جج سیاستدانوں کو اپنے کٹہرے میں کھڑا کر کے خدا بن جاتے ہیں، انہیں کرپشن اور پروٹوکول کے تانے دیتے ہیں، ان کے ضروری سیکورٹی حوالے بھی واپس لے لیتے ہیں، انہیں وزارت عظمیٰ کے عہدے سے بھی ہٹا دیتے ہیں۔ ان کی اپنی حرکتیں دیکھیں تو کتنی شرمناک ہیں۔ اگر یہ کسی اور ملک میں ہوتا تو ایسے خط پر جج کو ہی مس کنڈکٹ پر فارغ کر دیا جاتا، کیونکہ اس نے اپنے عہدے کا غلط استعمال کیا ہے، لیکن یہاں تو سسٹم ان کے ہاتھوں میں یرغمال بنا ہوا ہے۔ دوستو اس پہ اب میں آپ لوگوں سے کیا یہ ججوں کو معاف کر دیتے ہیں، میرے خیال میں دل تو میرا بڑا ہے کہ میں جتی لا لوں، لیکن چلو دفعہ کرو پر معاف کر دیتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے ہاتھ سے بلے کا نشان جانے والا ہے۔ اہم ترین خبر سامنے آئی ہے کہ پی ٹی آئی کے خلاف بطور جماعت غیر ملکی فنڈنگ کے کیس میں ایک نئی درخواست فائل ہونے والی ہے۔ اس کیس میں ثابت ہو گیا تھا کہ پی ٹی آئی نے اسرائیل، بھارت سمیت دیگر ممالک سے غیر قانونی فنڈنگ لی۔ عمران خان کے اپنے قریبی ساتھیوں نے بھی تصدیق کی تھی۔ غیر قانونی فنڈنگ کے ثبوت تک نہ چھوڑے گئے۔ اب اس کیس میں پی ٹی آئی کو دھچکا لگے گا، بلے کا نشان چھن گیا تو رہی صحیح کسر بھی پوری ہو جائے گی، اور اطلاعات ہے کہ بلے کا نشان جہانگیر ترین اپنی جماعت کو دلوانے کے لیے متحرک ہے۔ اس پہ ملی جلی یہ وہی چیزیں ہیں جو پہلے دوسری جماعتوں کے ساتھ ہوتی رہی ہیں اور اب تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہے ہیں، لیکن خیر تحریک انصاف نے جو کیا ہے وہ پاکستان کی کسی بھی سیاسی جماعت نے کیا نہیں ہے۔ سیاسی جماعتیں بنائی جاتی ہیں، وہ گھیری جاتی ہیں، لیکن یہ ایک واحد پروجیکٹ ہے جو بنایا گیا، اور اکثر آپ نے شاید فلمیں دیکھی ہوئی تھی، میں پتہ نہیں اب کسی فلم کا نام بھول جا رہا ہوں، کہ وہ انسان خود ہی کوئی جانور یا کوئی ایسا بناتے ہیں، کوئی بہت بڑی قصے کی بنا لیتے ہیں، اور بنا کر جو ہے نا وہ انہی کے خلاف ہو جاتا ہے۔ یہ عمران خان صاحب جو ہے نا اسی قسم کے انسان جانور بنے کہ یہ بنایا تو تھا اسٹیبلشمنٹ والوں نے، لیکن بنانے کے بعد وہ جو کہتے ہیں نا کہ وہ بنانے والے پینچر کی جگہ رکھتے ہیں، لیکن عمران خان کے پینچر کی جگہ رکھ کے کہیں بھول گئے ہیں۔ تو عمران خان نے جو 3-3.5 سال اس ملک کا حال کیا، اور اس کے بعد جو سال 1.5 سوا سال جو اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو اس نے کیا، وہ سب آپ کے سامنے۔ تو اب ان چیزوں کو دیکھا جائے، خاص طور پر یہ جو ظاہر ہے اگر آپ کے بائی لاء دوسرے ملکوں سے، اب دیکھو سعودی عرب میں تو چندہ اکٹھا کرنے کا رواج ہی نہیں ہے، یو اے دبئی میں، لیکن یہ وہاں سے بھی پیسے اکٹھے کرتے رہے، اور اگر کیسے پیسے اکٹھے کرتے رہے
تو پھر آتے کیسے رہے؟ یہی وہ سوال تھے جن کے جواب پاکستان تحریک انصاف نہیں دے سکی، اور اس بیس پر ممکن ہے پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگ جائے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہمارے چینلز کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، لائک کریں۔ اور کیا پاکستان تحریک انصاف پر فورن فنڈنگ کیس میں سزا ہو سکتی ہے؟ پارٹی کا نشان ختم ہو سکتا ہے؟ پارٹی ہمیشہ کے لیے نااہل ہو سکتی ہے؟ کیا ہو سکتا ہے اس میں؟ اپنی رائے جو ہے اس کا اظہار ضرور کریں، اور ساتھ میں سوشل میڈیا ٹاک شو فیس بک نمبر 1 سوشل میڈیا ٹاک شو 1 فیس بک پہ پیج کو فالو کرنا مت بھولیں۔ نیا پیج ہے، آپ لوگوں کی مدد سے جلد اچھا پیج بن جائے گا جتنے زیادہ لائک اور فالو کریں گے آپ۔ خیال رکھیں، اجازت دیں، اگلے پروگرام میں بات ہوگی۔ بہت شکریہ۔